اراکین پارلیمنٹ میں آ کر سیاست نہ کریں۔ حکومت کا آصف زرداری اور سعد رفیق کے پروڈکشن آرڈرز روکنے پر جواز۔ حکومت نے قومی اسمبلی اور قائمہ کمیٹی کے اجلاسوں میں شرکت کے لیے دونوں رہنماؤں کے آرڈرز روک دیے۔ چیئرمین قائمہ کمیٹی آبی وسائل یوسف طالپور نے 10 اور 11 جولائی کے اجلاس میں شرکت کے لیے آصف زرداری کے پروڈکشن آرڈر جاری کرنے کی سمری پر دستخط کیے تھے۔ ذرائع کے مطابق آصف زرداری کے ساتھ سعد رفیق کے پروڈکشن آرڈر کا معاملہ بھی مؤخر کر دیا گیا۔ متعلقہ حکام نے مذکورہ اراکین کی سیاسی سرگرمیوں کو جواز بنا کر آرڈرز روکے۔ اسمبلی سیکرٹیریٹ میں پروڈکشن آرڈر جاری نہ کرتے ہوئے معاملہ وزارت قانون کو بھجوا دیا گیا۔ حزب اختلاف کے رہنماؤں کے مطابق ضوابط کے مطابق پروڈکشن آرڈر جاری کرنے میں چیئرمین قائمہ کمیٹی با اختیار ہیں۔